إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ہر طرح کی تعریف کبریائی بڑھائی بزرگی برتری اللہ رب العالمین احکم الحاکمین ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق اور زیبہ ہے اور بے شمار درود و سلام امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارکہ طاہرہ مطہرہ پر ہوں۔ محترم بھائیو، میں نے سورۃ تحریم سے سورۃ تحریم کی آیت نمبر 6 آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس میں اللہ رب العالمین اپنے مومن بندوں سے مخاطب ہے اور مخاطب ہو کر ارشاد فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو، قو انفسکم، تم اپنے آپ کو بھی بچا لو، واہلیکم، اور اپنے گھر والوں کو، اہل و عیال کو جو تمہارے ماتحت ہیں، ان سب کو بھی بچا لو نارن، آگ سے۔ وقودہا الناس والحجارہ، اس آگ کی صفت کیا ہے کہ اس آگ کو جلانے کے لیے جو ایندھن استعمال ہوتا ہے، اس آگ کا جو ایندھن ہے وہ پتھر ہوں گے، انسان ہوں گے۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس میں جو عذاب دینے والے فرشتے ہوں گے وہ سخت قسم کے ہوں گے۔ لا یعصون اللہ ما امرہم، کہ اللہ رب العالمین جو بھی انہیں حکم دے گا وہ اللہ رب العالمین کے حکم کو نافذ کر دیں گے اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی نہیں کریں گے۔ ویفعلون ما یعمرون،
اور جو بھی اللہ رب العالمین انہیں حکم دے گا وہ کر گزریں گے۔ میرے محترم بھائیو، اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنے مومن بندوں سے مخاطب ہو کر انہیں کچھ چیزیں سکھائی ہیں، خبر دی ہے اور فرمایا ہے کہ اے مومنوں، پہلے تم اپنے آپ کو اور پھر اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ جہنم جو اللہ رب العالمین نے اپنے نافرمان بندوں کے لیے تیار کی ہے کہ جو اللہ رب العالمین کی نافرمانی کریں گے، اللہ رب العالمین نے جو آسمان سے شریعت نازل کی اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کا حکم دیا، اس کے مطابق اپنے شب و روز گزارنے کا حکم دیا، اس کے مطابق اپنے جتنے بھی معاملات ہیں وہ چلانے کا حکم دیا، تو جو انسان اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں گے وہ جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے۔ لیکن جو دوسری راہوں پر چل پڑیں گے، جو شیطان کی باتوں میں آ جائیں گے، جو صراط مستقیم سے ہٹ کر کسی اور راستے پر چل پڑیں گے، تو پھر وہ ان لوگوں میں شامل ہو جائیں گے کہ جن کے بارے میں فرمایا وقودہ الناس والحجارہ، کہ اس جہنم کا ایندھن وہ لوگ ہوں گے جو آگ کے اندر جلائے جائیں گے۔ الناس لوگ اس کا ایندھن ہوں گے، الحجارہ پتھر اس کا ایندھن ہوں گے۔ تو یہ لوگ جو اللہ رب العالمین کی نافرمانی کریں گے وہ جہنم کے اندر جلیں گے۔ محترم بھائیو، انسان کی جو اولاد ہے، انسان کے جو ماتحت لوگ ہیں، ان کو جہنم سے بچانا، ان کی عمدہ تربیت کرنا، یہ انسان پر لازم ہے۔ کل قیامت والے دن اللہ رب العالمین پوچھے گا، سوال کرے گا کہ جو تمہاری رعایا تھی، جن پر تم نگران تھے، تمہارے اہل و عیال تھے، جو تمہارے ماتحت تھے، تم نے ان کی کیسی تربیت کی؟ اس کا سوال کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین قیامت والے دن پوچھے گا، اگر تو اولاد کی عمدہ تربیت کی جائے، اولاد کو سیدھے راستے پر چلایا جائے، صراط مستقیم کے مطابق ان کی پوری زندگی، ان نبہ منج ان کو سمجھا کر ان کی زندگی اچھی بنا دی جائے، تو انسان کو اس کا اجر مرنے کے بعد بھی برابر ملتا رہے گا۔ جیسے جیسے اس کی اولاد نیک کام کرتی چلی جائے گی، اس کے والدین کو یا اس شخص کو کہ جس نے اس کی تربیت کی، اس کی اچھی تعلیم کا بندوبست کیا، وہ اس اجر میں برابر کا مستحق ہوگا۔ من دل علی خیر، جو شخص کسی کی خیر کی طرف رہنمائی کرتا ہے، فلہ اجر مثل فاعلہ، تو اس کے لیے اسی کے مثل اجر ہوتا ہے کہ جو خیر کا کام کرتا ہے۔ تو اولاد کی اچھی تربیت کرنا یہ ہم پر لازم ہے، اور اولاد کا جو بگاڑ ہے، اس کا جو سبب بنتے ہیں، وہ انسان کے والدین بنتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کل بنی آدم یولد علی الفطرہ، کہ بنی آدم، جتنی بھی آدم کے اولاد ہے، آدم کے بیٹے ہیں، جب وہ پیدا ہوتے ہیں فطرت پر پیدا ہوتے ہیں۔ فآباواہ یہودانہ ویمجسانہ وینصرانہ، پھر اس کے بعد اس کے والدین اس کو یا تو یہودی بناتے ہیں، یا پھر مجوسی بناتے ہیں، یا پھر عیسائی بناتے ہیں، یعنی کہ اولاد کی تخلیق فطرت اسلام پر ہوتی ہے۔ اس کے والدین اس کے بعد اس کی جس طرح کی تربیت کرتے ہیں، پھر اولاد ویسے ہی رستے پر چل پڑتی ہے۔ اگر اولاد کو سیدھے راستے پر شروع سے ہی چلایا جائے، صراط مستقیم کے اوپر ان کو گامزن کیا جائے، اور وہ سیدھے راستے پر ہمیشہ کے لیے چل پڑے، تو اس انسان کو اس کا برابر اجر ملتا رہے گا۔ لیکن اس کے برعکس، جب اولاد کو الٹے راستے پر چلایا جائے، ان کو شرک کی راہ پر لگا دیا جائے، چھوٹی عمر سے ہی شرک کا جو راستہ ہے، شرک کی جو دعوت ہے، وہ ان کو دی جائے، اپنے گھر کا ماحول اچھا نہ بنایا جائے، گھر کے اندر بے حیائی، فحاشی، عریانی، اللہ رب العالمین کی نافرمانی، یہ تمام چیزیں جب گھر میں ہوں گی، اور اس گھر میں جو اولاد، جو بچہ پرورش پائے گا، تو جس طرح کو اس کو ماحول ملے گا،
اسی طرح بعد میں بڑا ہو کر وہ کام کرے گا اسی طرح کے افعال کا مرتکب ہوگا۔ تو محترم بھائیو، اولاد کی اچھی تربیت کرنا، ان کو سیدھے راستے پر چلانا، ان کو شریعت کی تعلیم دلوانا، شریعت کے مطابق ان کی زندگی ڈھالنا، یہ والدین کا فریضہ ہے، والدین کا فریضہ ہے۔ اور اگر والدین اپنی اولاد کی کما حق کو اچھی تربیت نہیں کریں گے، اللہ رب العالمین سوال کرے گا، اللہ رب العالمین پوچھے گا۔ تو میرے محترم بھائیو، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پر سوار تھا، آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا، تو آپ نے فرمایا، یا غلام انی اعلمک بکلمات، میں تجھے چند کلمات سکھلاتا ہوں، تو ان کو یاد کر لے، ان کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا، ان کے مطابق اپنی راہ کو درست کر لینا۔ احفظ اللہ یحفظک، کہ تو اللہ رب العالمین کی حفاظت کرنا، اللہ رب العالمین تیری حفاظت کرے۔ اب اللہ رب العالمین کسی کی حفاظت کرنے سے بری ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، تو اس سے کیا مراد ہے؟ احفظ اللہ، اللہ کی حفاظت کر، یحفظک وہ تیری حفاظت کرے گا، تو اس سے مراد اللہ رب العالمین کے دین کی حفاظت، اللہ رب العالمین کے دین کے مطابق زندگی بسر کرنا۔ اللہ رب العالمین نے جس طرح زندگی گزارنے کا طریقہ انسانوں کو بتایا ہے، اپنا نبی ماڈل کے طور پر، نمونے کے طور پر اپنے نبی کو بھیج کر اس سے جو کام کروائے ہیں ان کے مطابق زندگی بسر کرنا، اس کے مطابق زندگی گزارنا۔ احفظ اللہ یحفظک، تو اللہ رب العالمین کی حفاظت کر، اللہ رب العالمین کے دین کی حفاظت کر، یحفظک، اللہ رب العالمین تیری حفاظت کرے گا۔ احفظ اللہ تجدہ تجاہک، تو اللہ رب العالمین کی حفاظت کر، اس کے دین کی حفاظت کر، اس کے دین کے مطابق اپنی زندگی بسر کر۔ تجدہ تجاہک، تو اللہ رب العالمین کو ہر جگہ پا لے گا، جب بھی تجھ پر کوئی مشکل آئے گی، جب بھی تجھ پر کوئی پریشانی آئے گی، جب بھی تو کہیں پھنس جائے گا، تیرے کام بگڑ جائیں گے، تجھ پر مشکلات آ جائیں گی، تو نقصان میں چلا جائے گا، اور اس وقت اللہ رب العالمین تیرے کام آئے گا، وہاں پر تو اللہ رب العالمین کو پائے گا، اللہ رب العالمین تیری بگڑی کو بنا دے گا، اللہ رب العالمین تیرے نقصان کو ختم کر دے گا، زائل کر دے گا۔ جب تو اللہ کے دین کی حفاظت کرے گا، پھر اللہ رب العالمین کو ہر جگہ پا لے گا۔ تو میرے محترم بھائیو، عبداللہ بن عباس چھوٹے سے بچے تھے، ان کو اللہ کے رسول یہ تعلیم دے رہے ہیں، اور آج ہم دیکھ لیں ہماری اولادیں، ان کی زندگی کیسے گزرتی ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو برے الفاظ، گانے، واہیات قسم کے الفاظ ان کو سکھائے جانا، ان کو اس طرح کا گندا ماحول فراہم کرنا، گھر میں برائی، فحاشی، اوریانی، اس کا ماحول گھر کے اندر رکھنا، اس سے بچوں کی شروع سے تربیت خراب ہو جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری تو عادت ہے کہ کوئی بچہ آج ہم سلام نہیں کرتے، ہم اپنی تحقیر سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے ہیں، ہمیں کوئی چھوٹا سلام کرے، ہم چھوٹوں کو سلام نہیں کریں گے۔ حالانکہ اللہ کے رسول کا طریقہ یہ نہیں تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کہیں سے گزر رہے، گلی سے گزر رہے ہیں، دیکھا بچے کھیل رہے ہیں، تو بچوں کو سلام کیا کرتے تھے تاکہ شروع سے ان کی اچھی تربیت ہو، اور ہم اس کے برعکس۔ تو میرے محترم بھائیو، سیدنا عبداللہ بن عباس چھوٹے بچے ہیں، تو اللہ کے رسول انہیں فرما رہے ہیں، تو اللہ کے دین کی حفاظت کر، اللہ رب العالمین تیری حفاظت کرے گا، اللہ کے دین کی حفاظت کر، تو اللہ رب العالمین کو ہر جگہ پالے گا۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب بھی تُنہیں مدد مانگنی ہو، اللہ رب العالمین سے مدد مانگ، اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی حاجت روا نہیں۔ یہ چھوٹے بچے کو اللہ کے رسول یہ چیزیں سکھا رہے ہیں کہ جب یہ بچہ بڑا ہو، اس وقت اس کے دل میں یہ چیز راسخ ہو چکی ہو کہ کام آنے والا صرف اللہ رب العالمین ہی ہے، مدد کرنے والا صرف اللہ رب العالمین ہی ہے،
جب اس طرح کی تربیت بچوں کی کی جاتی ہے، اس طرح کی چیزیں بچوں کو سکھائی جاتی ہیں، تو پھر وہی بچے بڑے ہو کر، میرے محترم بھائی ہم دیکھ لیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو صحابہ کرام بچے تھے، اللہ کے رسول نے ان کی عمدہ تربیت کی، جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو ان میں کوئی مفسر، حبر الامہ، کوئی مجاہد، کمانڈر، اتنے بڑے بڑے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ کے رسول کی اس عمدہ تربیت کی وجہ سے تیار ہوئے۔ آج ہم دیکھ لیں ہماری اولادیں، ہمارے بچے، ہمارے معاشرے کے نوجوان، ان کی تربیت کا کیا حال ہے؟ ان سے شریعت کے متعلق کوئی چیز پوچھ لیں وہ بالکل غافل، کچھ یاد نہیں ہوگا، اور فلمی ایکٹرز، کرکٹرز اور دوسرے جو گندے قسم کے لوگ ہیں ان کے متعلق پوچھ لیں تو آپ کو فر فر سب کچھ بتا دیں گے۔ تو کیا ہے یہ، جس طرح کو ان کو ماحول ملا، جس طرح ان کی تربیت، جس معاشرے میں ان کی تربیت ہوئی، اسی طرح کے ماحول میں بڑے ہو کر انہوں نے اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیا، اپنے آپ کو رنگ لیا۔ تو میرے محترم بھائیو، والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی اولاد کی شروع سے اچھی تربیت کرے، ان کو شروع سے اللہ رب العالمین کا جو دین ہے اس کی تربیت، سلام کی تربیت۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو دنیا دار لوگ، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، بولنا آتا ہے گانے سکھانا شروع کر دیتے ہیں۔ میرے محترم بھائیو، چھوٹا سا بچہ ہو جب بولنا آئے کلمہ سکھائیں، کلمے کا معنی اور مفہوم بتائیں کہ اس کا معنی کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، کوئی مشکل کشا، کوئی کام آنے والا نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یہ چیز سکھائیں۔ اور بات بات پر ان کو احادیث کے مطابق، قرآن کے مطابق جب بھی کوئی بات بتانی ہو وہ چیز ان کو بتائیں۔ یہ کب ممکن ہوگا؟ جب ہم بھی اپنی اس طرح کی تربیت، ہمارے اندر وہ تعلیم ہوگی، وہ چیز ہوگی، جب ہم بھی قرآن اور حدیث سے واقف ہوں گے، اس وقت ہم یہ کچھ کر سکتے ہیں۔ لیکن جب ہم بھی قرآن سے غافل، دین سے غافل، غفلت کی زندگی میں، ہمارے پاس تو بچوں کے لیے وقت ہی نہیں، دن رات اپنے کام کے لیے ایک کر دیں گے، ابو بھی کام پر ہے، امی بھی کام پر ہے، اور بچہ سکول میں چھوٹی عمر سے، مونٹیسوری، اس کے بعد بڑی بڑی کلاسز، چھوٹی عمر سے بچوں کو سکول میں جا کے داخل کرا دیا، اور پھر یہی ہوتا ہے کہ جب بڑا بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے، جب وہ پختہ عمر کو پہنچ جاتا ہے، جب وہ جوانی کی عمر کو پہنچ جاتا ہے، تو اس کے دل میں والدین کے لیے کوئی احترام نہیں ہوتا، کوئی محبت نہیں ہوتی۔ آپ دیکھ لیں، پہلے ہم رویا کرتے تھے کہ مغرب کے اندر کفار، جو کافروں کے ممالک ہیں، اس کے اندر انہوں نے اولڈ ہاؤسز بنائے ہوئے ہیں، کہ جب والدین بڑے ہو جاتے ہیں ان کو جا کے وہاں جمع کرا دیتے ہیں۔ پہلے ہم اس چیز پر رویا کرتے تھے، اور آج ہمارے کراچی میں یہ اولڈ ہاؤسز کھل چکے ہیں۔ آپ دیکھیں، سرچ کریں نیٹ پہ، دیکھیں آپ، آپ کو والدین وہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہماری اولاد، ہم نے ان کے لیے اپنے دن رات ایک کر دیے، ہم نے دن رات سب کچھ ان کے لیے، مال کمایا، سب کچھ، کاروبار سب کچھ کیا، اور جب وہ جوانی کی عمر کو پہنچ گئے تو ہمیں ادھر اولڈ ہاؤس میں آ کے چھوڑ کے چلے گئے۔ تو میرے محترم بھائیو، جس طرح کی اولاد کی آپ تربیت کریں گے، آپ کو نتیجہ اسی طرح ملے گا۔ انسان جب کھیت کے اندر جس چیز کا بیج ڈالے گا وہی چیز ہو گئی۔ جب آپ بچے کی تربیت شروع سے اچھی کریں گے، آپ کو جو اس کا آؤٹ پٹ ہے وہ بھی اچھا ملے گا۔ لیکن جب آپ بچے کی تربیت ہی الٹی کریں گے، اس کو اسلام نہیں سکھائیں گے، اسلام کے اندر والدین کا مقام، والدین کی عزت، والدین کا مقام اور مرتبہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جاتا ہے کہ انسان کے حسن سلوک کی سب سے زیادہ حقدار کون سی ہستی ہے، فرمایا امو کا، تیری ماں، پھر پوچھا گیا تیری ماں، پھر پوچھا گیا تیری ماں، پھر فرمایا تیرا ابو، تیرا والد، اور فرمایا رضا اللہ فی رضا الوالدین، کہ اللہ رب العالمین کی رضا والدین کی رضا میں ہے، اور فرمایا کہ تیرا باپ تیری جنت کا درمیانہ دروازہ ہے، تو اس کی خدمت کر کے جنت میں داخل ہو جائے۔
جب اس کو اسلام کی تربیت دی جائے گی، شروع سے اسلام کے مطابق اس کی تربیت کی جائے گی، شریعت کے مطابق، قرآن اور حدیث کے مطابق اس کی تربیت کی جائے گی، تو بڑا ہو کر وہ آپ کا فرما بردار بنے گا، خدمتگار بنے گا. لیکن جب اس کی آپ تربیت مکمل دنیاوی کریں گے، اس کو سکول کی تعلیم دلوائی، کالج کی تعلیم دلوائی، یونیورسٹی کی تعلیم دلوا کر، پی ایچ ڈی، ڈاکٹریٹ، اسناد دلوا کر جب آپ اس کو بڑا کریں گے، پھر جب اس کے پاس دنیا آئے گی، پھر وہ آپ کا نہیں رہے گا، پھر وہ دنیا کا ہو جائے گا. پھر اس کو یہ فکر نہیں ہوگی میرے والدین کس حالت میں ہیں، اس کو بس اسی چیز کی فکر ہوگی کہ آپ نے اس کو جب بڑا کیا اس مقصد کے لیے کہ پیسہ کمانا ہے، مال کمانا ہے، پیسہ زیادہ سے زیادہ ہو جائے، اس کو صرف پھر اسی چیز کی فکر ہوگی. تو میرے محترم بھائیو، بچوں کی اچھی تربیت کرنا یہ والدین پر لازم ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس جو بچے ہیں فرما رہے ہیں کہ تو اللہ کی حفاظت کر، اللہ رب العالمین تیری حفاظت کرے گا، تو اللہ کے دین کی حفاظت کر، اللہ رب العالمین کو ہر جگہ پا لے گا، جب تو مدد مانگے اللہ رب العالمین سے مانگ. اور فرمایا وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنْفَعُوكَ لَمْ يَنْفَعُوكَ، اگر امت اس چیز پر جمع ہو جائے، ساری کی ساری امت جمع ہو جائے کہ وہ تجھے نفع پہنچانا چاہے، تجھے بھلائی دینا چاہے، لیکن اللہ رب العالمین نے تیرے لیے کوئی نفع نہیں لکھا، لَن يَنْفَعُوكَ، ہرگز تجھے ذرا برابر نفع نہیں دے سکتے. اور اگر ساری کی ساری امت اس چیز پر جمع ہو جائے کہ وہ تجھے نقصان پہنچانا چاہتی ہے، وہ تجھے ضرر دینا چاہتی ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے تیرے لیے نفع لکھ دیا ہے، تو کیا ہوگا؟ تجھے نفع پہنچ کر رہے گا، لیں یا دور روک، سارے لوگ مل کر بھی تجھے نقصان پہنچا نہیں سکتے. تو یہ اللہ کے رسول چھوٹے بچے کی تربیت کر رہے ہیں کہ نفع کا مالک بھی اللہ رب العالمین ہے، نقصان کا مالک بھی اللہ رب العالمین ہے. آج ہم دیکھ لیں معاشرے کے اندر جو لوگوں کی اکثریت ہے، وہ نفع اور نقصان کا مالک کسے جانتے ہیں، کسے مانتے ہیں؟ چونکہ والدین نے ان کی تربیت ایسی کی، شروع سے لے کر آخر تک ان کی شریعت کے مطابق رہنمائی نہیں کی، تو آج وہ غیر اللہ کے سامنے اپنے ماتھوں کو ٹیکنا، چادریں چڑھانا، غیر اللہ کے نام کے نعرے لگانا، غیر اللہ سے مدد مانگنا، غیر اللہ کو اپنی مشکل کشائی میں، اپنی حاجت روائی میں غیر اللہ کے سامنے پیش ہونا، جانا، پہنچنا وہاں پر اپنے ماتھوں کو، کہ جس ماتھے کو اللہ رب العالمین نے سجدے کے لیے اپنے سامنے جھکانے کو حکم دیا ہے، وہ غیر اللہ کے سامنے جھکانا، یہ معاشرے میں جو اکثر لوگ ہیں آپ کو ایسے لوگ ملیں گے. کیا وجہ ہے؟ یہ تربیت ان کے والدین کی تربیت کا نتیجہ ہے. جس طرح والدین نے ان کو ڈھالا، جس راہ پر چلایا، بڑے ہو کر بھی اسی راہ پر گامزن ہیں. تو میرے محترم بھائیو، ہم جس طرح کے اولاد کی تربیت کریں گے، اپنی اولاد کو جس راستے پر چلائیں گے، تو وہ اولاد اسی راستے پر چلے گی. اگر ہم نیک بنائیں گے، ان کو صالح بنائیں گے، آپ حدیث سن چکے، اللہ کے رسول نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاث، جب انسان مر جاتا ہے اس کی نیکیوں کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، کٹ جاتا ہے، تمام جو نیک اعمال ہیں ان کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، الا من ثلاث، تین کام باقی رہتے ہیں، اس میں ایک اولد صالح یدعو لہ، کہ اس نے نیک صالح اولاد چھوڑی، ان کی اچھی تربیت کی تھی، وہ اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعائیں کرتی ہے، نیکیاں کرتی ہے، تو اس شخص کو برابر اجر ملتا رہے گا. تو میرے محترم بھائیو، جب ہم اولاد کی اچھی تربیت کر جائیں گے، اپنی اولاد کو نیکی کے راستوں پر چلا جائیں گے، تو اس اجر میں ہم برابر کے شریک ہوں. لیکن اگر ہم اپنی اولاد کو سیدھے راستے پر نہیں چلائیں گے، ان کی عمدہ تربیت نہیں کریں گے، ان کی فطرت کو بگاڑ دیں گے، اسلام کے مخالف جو گناہ کے کام ہیں، گھر میں فلمیں، گانے، باجے سب کچھ رکھا ہوگا، اور پھر اس کے مطابق جب اولاد بڑی ہوگی، بے حیا، فاحش، فحاشی، بدکار، اس طرح کی جب اولاد، آپ کی اولاد بڑی ہوگی،
تو آپ اس جرم میں برابر کے شریک ہوں گے. جو وہ غلطی کریں گے, جو وہ گناہ کریں گے, آپ کو برابر اس کا گناہ کا جو اجر ہے, بدلہ ہے, آپ کو بھی ملتا رہے گا. تو میرے محترم بھائیو, اس لیے ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنی اولاد کی عمدہ تربیت کریں, ان کو نیکی کے راستے پر چلائیں, نیکی کی راہوں پر گامزن کریں, ان کو وقت دیں. یہ نہیں کہ دنیا کے لیے تو اپنا سارا وقت خرچ کر دیں, اور جو ماں کی جو گھاٹ ہے, ماں کی جو گود ہے, یہ بچے کی تربیت گاہ کی سب سے پہلی تربیت گاہ ہوتی ہے, بچے کے لیے سب سے پہلی تربیت گاہ ہوتی ہے. اگر اس کی والدہ, اس کا والد اس کو وقت دیتا ہے اور اس کی شروع سے اچھی تربیت کرتا ہے اسلام کے مطابق, اس کو زندگی گزارنے کے جو اصول ہیں شروع سے اس کے مطابق وہ سکھاتا ہے, چھوٹے چھوٹے بچوں کو اسلام کی عادت ڈالنا, ان کو اسلام, ایمان کا جو مفہوم ہے وہ سمجھانا, اللہ رب العالمین کا مقام سمجھانا, اللہ کے رسول کی جو اطاعت ہے, جو حدیث کا مقام ہے, جو قرآن کا مقام ہے وہ سمجھانا, جب اس کے مطابق بچوں کی تربیت کی جائے گی, جب بچے بڑے ہوں گے تو پھر آپ دیکھیں گے صحابہ کرام نے جب اپنے بچوں کی تربیت کی, صحابہ کرام کے بعد جو تابعین آئے, تبع تابعین آئے, محدثین آئے, آپ دیکھتے ہیں اسلام کا سنہری دور تھا, تربیت اچھی تھی. مائیں جب بچے گود میں ہوا کرتے تھے تو اس وقت تلاوتیں کیا کرتی تھیں, قرآن مجید, وضو کر کے ہر وقت وضو سے رہنا, بچوں کو شروع سے اچھی تربیت دینا. تو آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام فاتح, دنیا کے فاتح, دنیا پر حکومتیں کرنے والے ایسے لوگ پیدا ہوئے. آج مسلمان ذلت کیوں اٹھا رہے ہیں کہ انگریز نے جو نظام تعلیم دیا ہے, لارڈ مکالے, برطانیہ جو اس برے صغیر پاک و ہند پر غالب تھا, جب اس خطے کو وہ چھوڑ کر گیا تو اپنا نظام تعلیم بھی چھوڑ کر گیا, تاکہ یہی تعلیم جب یہ حاصل کریں گے, یہ تعلیم پڑھ کر جب یہ بڑے ہوں گے تو پھر یہ ہمارے غلام بن جائیں. میرے محترم بھائیو, آپ دیکھ لیں جو جس کے پاس سکول, کالج, یونیورسٹی کی جتنی زیادہ تعلیم ہوگی وہ دین سے اتنا ہی دور ہوگا, اتنا ہی ملحد, اللہ رب العالمین پر اس کا ایمان ختم ہوتا چلا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس نے مادہ, ترقی, دنیا کا مال, دنیا کی دولت, دنیا ہر چیز اس نے پوری زندگی اس چیز پر گزار دی کہ میں نے بڑے ہونا ہے, یہ سند لینی ہے, یہ ڈگری لینی ہے, اس کے بعد میں نے ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے, میں نے فلاں پوسٹ پر جانا ہے اور مجھے اتنی تنخواہ, اتنی سیلری, سب کچھ ملے گا. جب شروع سے ایسی تربیت ہوتی ہے تو پھر اس کے لیے اس کا خدا بھی وہی مال ہوتا ہے, اس کا دین بھی وہی دنیا کا پیسہ ہوتا ہے, اس کے لیے شریعت بھی, سب کچھ وہ دنیا کا, جو مال, جو کاروبار, جو ڈگری ہے, سب کچھ وہی ہوتا ہے. تو میرے محترم بھائیو, آج بھی امام بخاری پیدا ہو سکتا ہے, امام شافعی کے 20 سال کی عمر ہے, فتوے دینے لگ گئے, ائمہ کرام, بڑے بڑے سپہ سالار, جرنیلز, آپ اسلام کے طریق اٹھا کے تو دیکھ لیں. آپ جب پڑھیں گے ان کی زندگی پڑھیں گے, شروع سے ان کی تربیت پڑھیں گے, اس میں بہت بڑا ہاتھ ان کے والدین کا ہوگا, ان کی ماں کا, ان کے والد کا ہاتھ ہوگا کہ انہوں نے جب اپنے بچوں کی اچھی تربیت کی تو پھر وقت کے امام بنے, وقت کے مجاہد بنے. آج 18 سال, 20 سال, 23 سال, 25 سال کا جوان ہے, کچھ دین کے متعلق بالکل کچھ علم ہی نہیں ہے. تو میرے محترم بھائیو, اولاد کی اچھی تربیت کرنا یہاں پر لازم ہے. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو اللہ رب العالمین کے ہاں مجرم قرار پائیں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنی اولادوں کو اسلام کے مطابق, ان کو زندگی گزارنے اس کے مطابق, اراکین, جو اسلام کے ارکان ہیں وہ سکھانے, اس کے مطابق ان کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.